मेरा जिस्म मेरी मर्जी, मैं खाना गरम नहीं करूँगी, जाओ अपने हाथ से खुद बर्तन उठाओ जाके धो, मैं तुम्हारी गुलाम नहीं हूँ, तुम्हारी नौकर नहीं हूँ, मैं जो कपड़े पहनूँ, मैं जो कुछ करूँ, मैं जैसा फैशन करूँ, मैं जैसी बेहयाई करूँ, मैं जो बेगैरती करती फिरूँ, मैं करूँगी। ये औरत, इस औरत को तो सपोर्ट करेंगे। ऐसी औरत अगर इंडियन टाइप के कपड़े वपड़े पहन के 2 मिनट गोल घूम जाएगी, मैं भी कोई फैशन के कपड़े पहन के अभी खड़े होके यहाँ पर 2 तीर मार दूंगी, 2 स्लोमो पे गाने बना दूंगी, फौरन लाइक्स कमेंट आ जाएंगे, ब्यूटीफुल। इन लोगों को कोई नहीं लिखेगा। आपको कोई जबरदस्ती कहता है कि अपने ये काम करना है, जबरदस्ती करो, काम करो, ये अपने फैमिली अपने बच्चों के लिए करती हैं, खुशी से करती हैं ना, खुशी से करती हैं। मेरे माँ बाप किसी के दरवाजे पे ना जाएं, दिल से करती हैं। मैं दिल से करती हूँ, अपनी हिम्मत से करती हूँ। ये तो सुबह 5 बजे कौन उठता है? यही तो, ये रिश्ता, ये जो रिश्ता देखे ना, ये है ना, मेरे बूढ़े माँ बाप है, मैं उनको किसी के दरवाजे पे नहीं जाने दूंगी। एक औरत का यही रिश्ता है, इस रिश्ते से काम करती है औरत। औरत है ही इमोशनल, सारे इमोशंस उसी के अंदर तो होते हैं, दूसरे के लिए अपनी जान कुर्बान कर देती है, बिक जाती है, मर जाती है, हैं? इन औरतों के लिए आवाज उठाए ना खुदा के लिए। ये 100 रुपए कमा रही है दिन का, सही बात, इनके लिए आवाज उठाए ना। जाए सड़कों पे जो जाके तमाशे लगा रहे होते हैं, रोड ठीक है ट्रैफिक जैम कर रहे होते हैं, बेखुदगियां फैला रहे होते हैं, ये नबी तुम खुल के बात करो ना आज यार, आज तुम खुल के बात करो ना, खास तौर पे क्योंकि सबसे ज्यादा तुम पे उंगली उठाई जाती है, तुम्हें तनकीद का और तनकीद का निशाना बनाती है वही औरत, वो औरत जो मेरा जिस्म मेरी मर्जी, मेरा जिस्म मेरी मर्जी करती है। बोलो ना आज के दौर, आज के दिन बोलो। देखें, सिनफे नाजुक कहा गया औरत को, सिनफे आहन है औरत, और सिनफे आहन आपके सामने बैठी है। मैं उस औरत को नहीं मानती जो आज़ादी मांगती है। किस चीज़ की आज़ादी चाहिए इनको? किस चीज़ की आज़ादी? इनको सिर्फ फरार चाहिए अपने शौहर से, अपने भाई से, अपने बाप से, अपने बेटे घर के कामों से, अपने घर के कामों से। इन्हें फरार चाहिए। ये गंदे लिबास पहन के सड़कों पे जाके तमाशे करना पसंद करती हैं। ये नहीं चाहती कि इज्जतदार औरत बन के, जो है वो कुरान कह रहा है कि घरों में ठहरी रहो, यानी घरों में ठहरने का हुक्म जो है वो दिया गया है। कोई मजबूर औरत है, बाहर कमाने के लिए निकली है, उसकी तो मजबूरी है। तुम्हारी क्या मजबूरी है कि नंगे लिबास पहनकर जाकर जो है वो प्ले कार्ड्स उठा के हमें हमारा हक दो? किस चीज़ का हक चाहिए इनको? कौन से हकूक हैं इनके जो इनके सल्ब हुए हैं? ये अपने शौहर की भी बेइज्जती करवा रही हैं, ये सड़कों पे खड़े होकर अपनी बाप की बेहुरमती का बाइस बन रही हैं। इन्हें मर्द की इज्जत और एहतराम का पास ही कोई नहीं है। फिर जब मैं कहती हूँ कि मर्द की इज्जत करो तो फिर इनको जो है वो तकलीफ होना शुरू हो जाती है। ये मर्द की इज्जत कर रही है, ये जो नग लगा रही है, ये जो यहाँ पर जो है वो ज्वेलरी बना रही है, ये अपने शौहर की इज्जत कर रही है, ये उसका साथ दे रही है। वो गार्ड जो 10 साल से एक शौहर की तलाक पर जो है वो बैठी है, उसने दूसरी शादी नहीं की, ये इज्जतदार औरत है। ये वो औरत है कि जिसके पास हजारों ऑप्शंस होंगी मर्दों के हवाले से, लेकिन बाहर निकलती है ना, बाहर निकल के जो है वो खड़ी होती है, लेकिन मर्दों को भी पीछे करने की सलाहियत रखती है। आप एक सेकंड में एक औरत को बदनाम कर देते हैं, एक औरत पे तजलील और उस पर जो है वो कीचड़ उछाल देते हैं कि ये औरत गंदी औरत है। आपको सही और गंदी औरत का आज तक पता ही नहीं चला कि सही औरत कौन है और गंदी औरत कौन है। अपने दिमाग की गंद दूर करें, अपने दिमाग का गंद दूर करें। बिल्कुल, ये औरत वो बच्चे के साथ, मासूम बच्चे के साथ बैठी है जो 1 रुपए का सिर्फ जो है वो बैग बनाती है, जो हम बाजार से 400 रुपए का खरीदते हैं। आप देखें कि जुल्म की इंतहा, ये भी मर्द जुल्म कर रहा है ना इन पे, कि इनसे जो चीजें बनवाई जा रही हैं इनको दिया कुछ नहीं जा रहा, और इन्हीं से बनवा के महंगे दामों जो है बाजार में ये चीजें फरोख्त की जा रही हैं। 1 रुपए का कोई सोच सकता है? ये जो है वो यहाँ पर 100-150 रुपया जो है वो इसको सिर्फ जो है वो कितने नग लगाने का दिया जा रहा है? 1440 नग का सिर्फ 80 रुपए। 80 रुपए। ये तजाद नहीं है? ये आपके मुल्क में जो है वो हम किस सिमत जा रहे हैं? हम इन औरतों के साथ ज्यादती कर रहे हैं। मैं सलाम पेश करती हूँ आज फिजा अली को और इनके प्रोड्यूसर को कि जो बेहतरीन तौर पर जो है वो आज का उन्होंने प्रोग्राम पेश किया है इन औरतों को बुला के। ये है आज वुमेन्स डे, ये है वो औरतें जिनकी हमें इज्जत करनी है। ठीक है, मैं उनकी भी इज्जत करती हूँ कि जिन्होंने अपना पढ़ लिख कर मुकाम बनाया, जो पायलट हैं, जो प्रोफेसर हैं, जो मेरी तरह डॉक्टर्स हैं, जो मेरी तरह जो है वो मुल्क पाकिस्तान का नाम रोशन कर रही हैं। फिजा अली हैं, मारूफ जो है वो एंकर पर्सन भी हैं, एक्ट्रेस भी हैं, आप इनको देखते रहते हैं। ये वो औरतें हैं जिन्होंने अपने दुख छुपा के, अपने चेहरे पे मुस्कुराहट ला के आप लोगों के लिए काम किया है, आप लोगों को अकोमोडेट किया है, आप लोगों को सर्व किया है। वो सबसे बड़ी मजदूर कौन औरत है? आपकी बीवी। आपके घर में बैठा है वो मजदूर जो सारा दिन काम करती है,
سارا دن کچن میں کھانا پکاتی ہے, افطار سحر ہر جگہ جو ہے وہ دسترخوان بچھاتی ہے, وہ مزدور جسے پیسہ بھی کوئی نہیں دیتے, آپ کے رشتہ دار بھگتاتی ہے, آپ کے ماں باپ کو دیکھتی ہے, ماں باپ کو باتھ دیکھتی روم ہے, دھوتی سب کچھ دیکھتی ہے, یہ کوڑا مزدور ہے, اٹھاتی ہے, سب کرتی ہے اسے آپ کے پسینہ گھر کا. پسین ہوئی ہوتی ہے, لیکن کوئی اس کا پسینہ پوچھنے والا نہیں ہوتا. کوئی اسے نئے کپڑوں کی اگر وہ فرمائش کر دے تو شوہر کی 100 چیزیں جو ہے وہ سامنے آ جاتی ہیں کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں. تمہارے پاس اس عورت کے لیے پیسے نہیں ہیں جس نے تمہارا گھر سنبھال کے رکھا ہے, جس نے تمہیں جو ہے وہ عزت اور احترام کا وہ مقام دے دیا کہ تمہیں شوہر بنا دیا ہے. کون لوگ ہیں ہم, کون لوگ ہیں ہم اپنے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں. مرد حضرات سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ جہاں میں آپ کے حق میں بات کرتی ہوں وہاں میں اس عورت کے حق میں بھی بولتی ہوں جو عزت دار عورت ہے, جو پرہیزگار عورت ہے, جو آپ کے نام پہ بیٹھی ہے, آپ کی بیوی. خدا کے لیے ان کو تکلیفیں مت دیں, دوسری عورتوں کی طرف دیکھ کے انہیں اذیت کا شکار مت کریں. آپ کی اتنی سی بات جو آپ کے لیے ہوتی ہے کہ میرے آفس میں ایک لڑکی ہے وہ میرے پیچھے پڑی ہے تو میں کیا کروں, میں کہیں باہر گیا تھا وہ فلانی لڑکی جو ہے وہ میرے پیچھے آ گئی تو میں کیا کروں. آپ ہی ذمہ دار ہیں, وہ آپ کے پیچھے کیوں آئی. اور ایک اور بات بتا دو کہ مرد کو 4 شادی کے لیے اسلام میں کوئی حکم نہیں دیا نہیں گیا, حکم ہے. صرف اجازت دی ہے. جی اجازت ٹھیک ہے, وہ بھی مجبوریاں ایسی عورتوں کے سر پہ ہاتھ رکھنے کو کہا ہے جو یتیم ہے, جو مسکین ہے, جو بے سہارا ہے, جو بیوہ ہے, جو ڈیورسڈ ہیں یا جن کے آگے بچے لگے ہیں, ان کے ساتھ شادی کر کے ان کے سر پہ ہاتھ رکھے تاکہ وہ کسی اور غیر مرد کی نظر میں نہ جائے, باہر نکل کے کسی خونی کسی گندے لوگوں کی نظروں میں جا کے ان کے ساتھ بیٹھ کے ان کے ساتھ کام نہ کرنا پڑے, تاکہ ان کے پردے کا لحاظ رہے, ان کے شٹر بن جائے. ایسے لوگ یہ نہیں کہا کہ آپ 4 شادیاں کر لیں, ایک ساتھ 4 بیویاں رکھ لیں. میں کتنے لوگوں کو دیکھتی ہوں, ہماری یہ بیوی بھی خوش ہے, وہ بیوی بھی خوش ہے, یہ بھی خوش ہے, میں تو اور کروں گا, میں تو یہ بھی کروں. کیوں کروں گا؟ آم کا درخت ہے کیا؟ صحیح بات ہے, آم کا درخت لگا ہوا ہے تمہیں؟ ہاں 4 شادیاں کروں گا. شادیاں کیوں؟ ایک شادی ایک ہی رکھو, ایک وقت میں خوش رکھو. اگر کسی بیوہ بے سہارا کی مدد کرنی ہے تو پھر کرو, ادروائز کوئی کرنے کی ضرورت نہیں ہے اپنی عیاشی کے چکر میں. پہلے یا تو پھر پہلی بیوی کو چھوڑو پھر دوسری شادی کرو. صحیح بات ہے, آئے بڑے. لیکن اپنی بیویوں کی زندگیاں برباد نہ کریں, انہیں ذہنی مریضہ نہ بنائیں. میرے پاس اتنے کیس آتے ہیں کہ میرا شوہر جو ہے وہ چھپ کے باتیں کرتا ہے, میسیجیں کرتا ہے. آپ کے یہ میسیج کرنے سے آپ کی بیوی کی ذہنی صحت کتنی ڈسٹرب ہو رہی ہے آپ کبھی سوچ نہیں سکتے. آپ کے بچوں کی ذہنی صحت, آپ کا گھر جو ہے وہ کتنا ڈسٹرب ہو رہا ہے آپ سوچ نہیں سکتے. ایک عورت سارا گھر بار چھوڑ کے, اپنا کمفرٹ زون چھوڑ کے آپ کے گھر میں آ کے بیٹھی ہے, آپ کے کہنے پر آپ کے والدین کی خدمت کر رہی ہے, اور آپ اس کے اوپر دوسری عورت لانے کا سوچتے ہیں. اسلام نے صحیح کہا ہے کہ حکم نہیں دیا, اجازت دی ہے مجبوری کے تحت. لیکن قرآن کہہ رہا ہے کہ تم انصاف نہیں کر پاؤ گے. اور قرآن یہ بھی کہتا ہے کہ ایک بیوی انصاف کر رکھو. پاؤ گے. پسند یہی ہے کہ ایک بیوی کے ساتھ خوش رہو. یہ نہیں کہا کہ 2 بیوی 3 بیوی کے ساتھ خوش رہو. اور اگر تم شادی نہیں کر سکتے تو خرچہ باندھ دو کسی کا, بہن بنا کے خرچہ باندھ دو نا. بیوی بنا کے خرچہ کیوں باندھنا ہے, بہن بنا لو. ہاں بہن بنا لو, بنائی جاتی. اچھا بہن بنا کے رکھو نا, بہن بنا کے رکھو. مدد کرنی ہے تو شادی کے نام پہ کیوں کرنی ہے؟ بہن بنا کے کوئی 5 روپے دینے کے لیے تیار نہیں ہے, عیدی بھی دینے کے لیے تیار نہیں ہے. ایون میرے پاکستان میں پتہ نہیں کتنے بھائی ہیں, آج تک کسی ایک بھائی نے عیدی تک نہیں بھیجی. تم بھائی بولو تمہیں لوگ بلانا چھوڑ دیں گے. میں بھائی بول دیتی ہوں اسی لیے تو مجھے بلانا چھوڑا وہ مردوں نے. تو یہی تو بات ہے. ایک منٹ میں ایک بات کرنا چاہوں گی فضا, میں بتا رہی ہوں جس طرح نبیہ بات کرتی ہے نا مردوں کے حق میں, اسی طرح میں بھی آج کے دن پہ آپ نے مجھے ادھر ایک ان کے سامنے ایک ایگزامپل بن کے بٹھایا ہے, تو میں آج یہ بتاؤں گی کہ دیکھیں میرا مرد, میرے ہسبینڈ, ٹھیک ہے, انہوں نے میرا ساتھ دیا. آپ کے شیٹر کی طرح آپ کے ساتھ ہوتے ہیں میرے, ہاں آپ بھی ان کو سایہ ہوتے ہیں آپ کے. سایہ ہماری آپ سے زیادہ ان سے دوستی ہے بھائی جان سے, آپ لوگ دیکھتے ہیں. ہاں جی, کیونکہ میں ان کو یہ آج کے دن ٹریبیوٹ پیش کروں گی کہ وہ میرے ساتھ ہوتے ہیں ہر جگہ, انہوں نے میرا ساتھ دیا. ایسے خاوند بنو, ٹھیک ہے, ایسے خاوند بنو کہ جو بیوی کو کسی اور, انہوں نے یہ ٹیلنٹ پچھانا کہ اس کے اندر ہے یہ کرج, میرے اندر تھی کرج, میرے اندر حوصلہ تھا, میں نے کرنا تھا, لیکن انہوں نے میرا ساتھ دیا تو میں ادھر تک پہنچ گئی ہوں الحمدللہ. اللہ کا شکر ہے, ساری کائنات کی چیزیں آج میرے حق میں. تو میں سب کو یہی کہوں گی کہ اپنے گھر کی عورتوں کو, بہن ہے, بیٹی ہے, بیوی ہے, اس کے ٹیلنٹ کو پہچانے اور یہ کہ اس کو سپورٹ کریں, ایسے سپورٹ کرو, ساتھ سپورٹ کریں. شوہر کو کمپینین ہونا چاہیے, ساتھی ہونا چاہیے, دشمن نہیں ہونا چاہیے. شوہر ہے, بھائی ہے. چلے جی, جتنے یہاں پہ بیٹھے ہیں نا سارے مل کے بہت زور سے دل سے تالیاں بجائیں گے میری ان ویمنز ڈے کے لیے, ساری میری بہنوں کے لیے. واہ جی. اور ہم بریک پہ جائیں گے جی.